अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल टुडे विद फातिमा में खुश आमदीद। मैं उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। टुडे विद फातिमा में डेली, वीकली, मंथली तमाम ज़ोडिएक साइंस के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की जाती है। इसके अलावा तमाम ज़ोडिएक साइंस की पर्सनैलिटी, लकी नंबर, लकी कलर, प्लैनेट्स की मुंतकिली के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की गई है। आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। हमारी प्लेलिस्ट आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। हमारी प्लेलिस्ट चेक करके आप अपने स्टार के रिलेटेड गाइडेंस हासिल कर सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ हमारी वीडियोस आपके लिए मौसर साबित होगी। अगर आप इस तरह की और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। शुक्रिया। कैप्रिकॉर्न बुर्ज जद्दी, इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि पुरसकून रहें और पुरसकून रहकर दूसरों के साथ अपने मामलात को तय पाएं, क्योंकि इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ दोनों के मामलात कुशीदगी का शिकार हो जाएं और आपको मुश्किलात का सामना करना पड़े। इस सूरत हाल के पेश नज़र आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने ताल्लुकात में एहतियात बरतें। इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि खुद को पुरएतमाद बनाएं, खुद की तख्लीकी सलाहियतों को उभारने की कोशिश करें, खुद शनास बने, खुद को खुश रखने की कोशिश करें ताकि इस हफ्ते आप खुद को पुरसकून बना सकें। इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि खुद को हालात के मुताबिक समझने की कोशिश करें, खुद के मामलात पर खुद से गौर फिक्र करें और खुद की बुराइयों को खुद से सुधारने की कोशिश करें। ये मशवरे आपके लिए साजगार साबित होंगे और आप खुद को पुरसकून और पुरएतमाद बना सकेंगे। इस हफ्ते आपसे दरख्वास्त की जाती है कि किसी भी गलत फहमी का शिकार हरगिज ना हो। अपने साथ साथ दूसरों के भी नुक्ता नज़र को समझने की कोशिश करें ताकि इस हफ्ते आप सही नताइज अखज़ कर सकें। इस हफ्ते आपकी बेहतरीन मंसूबा साजी आपकी शख्सियत की तकमील का ज़रिया बनेगी। इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने जज्बात और एहसासात पर ख़ास कंट्रोल रखें। इसके अलावा इस हफ्ते आपसे दरख्वास्त की जाती है कि अपने दोस्तों के साथ मामलात और अपने अहले खाना के साथ मामलात में तवाज़न बरकरार रखें। इस हफ्ते आपकी समाजी और निजी ज़िंदगी में बेहतरी आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आप अपनी तख्लीकी सलाहियतों से अपनी प्रोफेशनल लाइफ में तरक्की करें और ये तरक्की आपको खुशी के शानदार रास्तों पर ले जाएगी। इस हफ्ते आपकी मोहब्बत के मामलात में नई तब्दीलियां रूनमा हो रही हैं जो कि आपके लिए खुशाइंद साबित होंगी। इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि जो भी आपकी मौजूदा सूरत हाल है इसका गहराई के साथ जायज़ा लें। ये जायज़ा आपके लिए मौसर साबित होगा और आप मोहब्बत के नए रास्तों पर आसानी के साथ गामजन हो सकेंगे जो कि आपके लिए खुशाइंद साबित होंगे। इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि किसी भी चीज़ के बारे में वादा करने से पहले ज़रूर सोचें। ये सोचना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। इस हफ्ते आपको अपनी प्रोफेशनल लाइफ में तरक्की मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं क्योंकि वीनस इस हफ्ते आपके अपने हाउस में वकू पजीर होगा, जिसकी वजह से कभी इम्कान है कि आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ में ज़बरदस्त कारकर्दगी दिखाएं और बेहतरीन नताइज अखज़ करें, जिसकी वजह से कभी इम्कान है कि इस हफ्ते आपको अपने माली अमूर में आला दर्जे का मुनाफा हासिल हो। वो लोग जो कि किसी जगह सरमायाकारी करना चाहते हैं, ये हफ्ता सरमायाकारी के रिलेटेड आपके लिए साजगार साबित होगा। इस हफ्ते आपको सरमायाकारी के जरिए भी आला मुनाफा मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। वो लोग जो कि मार्केटिंग, रिसर्च और मसनूआत की खरीदो फरोख्त के कारोबार से जुड़े हैं, इस हफ्ते आपको अपने कारोबार में आला दर्जे का मुनाफा मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। वो लोग जो कि मुलाजमत पेशा हैं, इस हफ्ते आप अपनी जॉब में न्यू आइडियाज़ को यूज़ करके आसानी के साथ कामयाबी हासिल कर सकेंगे। वो लोग जो कि अपनी प्रोफेशनल लाइफ के रिलेटेड न्यू स्किल्स को सीखना चाहते हैं, ये हफ्ता आपके लिए न्यू स्किल्स को सीखने के लिए साजगार साबित होगा। वो लोग जो कि कारोबार के मैदान से जुड़े हैं, इस हफ्ते आप अपने कंपेटिटर्स को टफ टाइम देते नज़र आ रहे हैं।
اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ خود پر بھروسہ رکھیں، خود کی تخلیقی صلاحیتوں کو نکھارنے کی کوشش کریں، خود شناس بنیں اور خود کو کسی سے کمتر نہ سمجھیں۔ یہ ہفتہ اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا استعمال کر کے اپنی پروفیشنل لائف میں آگے بڑھنے کے لیے آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس ہفتے قوی امکان ہے کہ آپ شاندار طریقے سے اپنے منصوبوں پر عمل درآمد کر کے آسانی کے ساتھ اپنی پروفیشنل لائف میں کامیابی حاصل کر سکیں۔ اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی خواہشات اور اپنے ارادوں کو حقیقت کا رنگ دینے کی کوشش کریں۔ اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی پرسنل لائف کے ریلیٹڈ اپنے اہل خانہ کے ساتھ صبر و تحمل سے پیش آئیں۔ اس ہفتے کے اختتام پر قوی امکان ہے کہ آپ کے اہل خانہ میں جائیداد کے ریلیٹڈ کچھ تنازعات جنم لے لیں، اس دورانیہ میں آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے اہل خانہ کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں۔ اپنے ساتھ ساتھ ان کے بھی نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ گالم گلوچ سے اجتناب فرمائیں اور اپنے اہل خانہ کے ساتھ غصے اور سخت رویے سے پیش آنے سے گریز فرمائیں۔ اس ہفتے قوی امکان ہے کہ آپ حسن سلوک کے ساتھ اپنی پرسنل لائف کے معاملات میں بہتری لا سکتے ہیں، جو کہ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگی۔ یہ ہفتہ کاروباری حضرات اور ملازمت پیشہ حضرات دونوں کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس ہفتے کاروباری حضرات اور ملازمت پیشہ حضرات دونوں کو اپنے کام میں ترقی ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ وہ لوگ جو کہ غیر شادی شدہ ہیں، اس ہفتے آپ کو اچھا رشتہ ملنے کے چانسز صرف 50% ہیں۔ تو غیر شادی شدہ حضرات کو اس ہفتے شادی کے معاملات میں احتیاط کے ساتھ آگے بڑھنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ سوچ سمجھ کر کوئی بھی فیصلہ لیں تاکہ آپ کو فیوچر میں کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ وہ لوگ جو کہ شادی شدہ ہیں، اس ہفتے آپ کی ازواجی زندگی میں بہتری آنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ وہ لوگ جو کہ لو میرج کرنا چاہتے ہیں، اس ہفتے آپ کی محبت کی زندگی میں کچھ مثبت تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، جو کہ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوں گی۔ اس ہفتے آپ کی لو لائف میں بہتری آنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ یہ ہفتہ اسٹوڈنٹ حضرات کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات کو اپنی پڑھائی میں کی گئی محنت کا صلہ ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ وہ اسٹوڈنٹ حضرات جو کہ اعلیٰ تعلیم کے لیے آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں، اس ہفتے آپ کی یہ خواہش پوری ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ دل لگا کر پڑھائی میں محنت کریں، کیونکہ اس ہفتے آپ کو پڑھائی میں کی گئی محنت کا صلہ ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ جہاں تک اوور آل بات کی جائے تو یہ ہفتہ روزگار کے مواقع تلاش کرنے والوں کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس ہفتے بے روزگار افراد کو روزگار کے مواقع ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ وہ لوگ جو کہ کاروبار کے میدان سے جڑے ہیں، اس ہفتے آپ کو اپنے کاروبار میں اعلیٰ درجے کا منافع ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ وہ لوگ جو کہ کسی جگہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، اس ہفتے آپ کو سرمایہ کاری کے ذریعے اعلیٰ درجے کا منافع ملنے کے بھی بہت زیادہ چانسز ہیں۔ جہاں تک فیملی اور ریلیشن شپ کی بات کی جائے تو وہ لوگ جو کہ لو میرج کرنا چاہتے ہیں، یہ ہفتہ آپ کی لو لائف کے لیے سازگار ثابت ہوگا، کیونکہ اس ہفتے آپ کی محبت کے معاملات میں کئی مثبت تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، جو کہ آپ کے لیے خوشائند ثابت ہوں گی۔ وہ لوگ جو کہ غیر شادی شدہ ہیں، اس ہفتے آپ کو اچھا رشتہ ملنے کے چانسز بہت کم ہیں۔ وہ لوگ جو کہ شادی شدہ ہیں، اس ہفتے آپ کی ازواجی زندگی میں بہتری آنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس ہفتے شادی شدہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے جذبات پر قابو رکھیں، ورنہ اس ہفتے قوی امکان ہے کہ آپ اپنے جذبات کی وجہ سے کوئی غلط فیصلہ لے لیں جو کہ آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو۔ جہاں تک ہیلتھ کی بات کی جائے تو یہ ہفتہ آپ کی صحت کے ریلیٹڈ سازگار ثابت ہوگا۔ اس ہفتے آپ کو اپنی صحت کے ریلیٹڈ کسی قسم کی بیماری کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ جہاں تک لکی ڈے کی بات کی جائے تو اس ہفتے کی 19 تاریخ اور 20 تاریخ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگی۔ اس ہفتے آپ سے درخواست کی جاتی ہے کہ یا رحیموں کا ورد کثرت سے کریں تاکہ اللہ پاک آپ پر رحم فرمائے اور آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے، تاکہ آپ اپنے جذبات پر قابو رکھ سکیں اور کسی قسم کا غلط فیصلہ نہ کر سکیں۔
میں امید کرتی ہوں آپ کا یہ ہفتہ اچھے سے گزرے گا اور ہماری ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا یہ ہفتہ کیسا گزر رہا ہے۔